बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इंतज़ार कर रहे हैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का कि उनकी तरफ से कोई जवाब आए, लेकिन अभी तक जवाब मौसूल नहीं हो रहा। तो हमारे जो सीनियर वकला हैं, सेक्रेटरी जनरल भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सलमान अकरम राजा साहब, वो मेरे ख्याल में एक दफ़ा फिर जो है कोशिश कर रहे हैं कि उनसे मुलाकात हो। लतीफ़ कोसा साहब भी इधर हैं, तो हम इंतज़ार कर रहे हैं हाँ और ना का उनकी, तो उसके बाद ही जो है हम आगे का अमल देंगे। तो अभी नमाज का टाइम हो रहा है, हम जुमे की नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं। दोबारा इसी जगह पर इंशाअल्लाह ताला नमाज के बाद इकट्ठे होंगे। तमाम पार्लियामेंटेरियन हमारे जितने भी MNAs MPAs हैं, सेनेटर्स हैं, वो दोबारा यहाँ पर आएंगे और हम दोबारा जो है अपना इंतजार शुरू करेंगे। अच्छा सोहेल अफरीदी साहब, कब तक यहाँ पर बैठने का प्लान है? अगर कोई जवाब नहीं आता कब तक बैठे? जवाब तो आएगा हाँ या ना में आएगा, और हाँ और ना का जवाब मिलते ही इंशाल्लाह अगले टाइम लिया जाता है, कल का या परसों का केम बताएंगे? कल परसों तब तक आप बैठे रहेंगे या फिर चले जाएंगे? क्या प्लानिंग होगी? नहीं, कल और परसों तो फिर छुट्टी है, जवाब तो आज ही मिलेगा हाँ और ना का। सर, IDP के लिए जो 4 अरब रुपए रखे गए थे नवंबर में, उसका जवाब जो है हम आपसे मांग रहे हैं, लेकिन कोई जवाब देने के लिए आप नहीं मांग रहे ना, जो जिन्होंने आपको भेजा है वो मांग रहे हैं। सर कौन भेजते हैं? सर ये PGI सर जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान थे उनका यही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी साहब, ये आखिरी शायद चीफ जस्टिस सीनियर मोस्ट जज जुडिशरी के ये चीफ जस्टिस हैं, क्योंकि इसके बाद शायद ये FCC के पास ये चला जाए। लेकिन इस वक्त तक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के बाप याह्या अफरीदी हैं। पैटर फेमिलियस इसको कहते हैं, पैटर फेमिलियस। हमने यही बावर करवाया कि देखें, आप कम अज कम अपना जाती मर्तबा कोई अच्छी रवायत को जो है फरोग देकर जाएं। ये इंसानी हकूक का मसला ही नहीं है, ये बुनियादी हकूक जो है मुयस्सर हैं इमरान खान साहब को, और बुनियादी हकूक का आपने हल्फ उठा रखा है कि आइन पर अमलदारी करवाना आपकी मस्बत, आपकी यकीनी बनाना आपका फरीज़ा मंसबी है, और आपने पाकिस्तानी अवाम को उनका बुनियादी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ मुहाफ़िज़ हैं आप। इसलिए एज अ पैटर फेमिलियस आपको हर एक की जान और सेहत के बारे में आपने ही ये जो है इसको आगे लेकर चलना है। और जिस तरह सलमान ने कहा अकरम राजा साहब ने, कि ये जो रेटिना रप्चर है, ये रेटिना रप्चर का कोई पिम्स में जो है महारत नहीं रखता है इसका। तो पिम्स में आपने ले जाकर जो कहा कि प्रोसीजर करवाया गया है, अगरचे वो भी झूठ बोला 20 मिनट का, तो ये प्रोसीजर है ही नहीं। ये तो 2.5 घंटे का प्रोसीजर होता है, अगर इन्होंने वाकई संजीदगी से इन्होंने दिखाने की कोशिश की है। क्योंकि कोई माहिर वहाँ, कोई एक्सपर्ट वहाँ रेटिना का है ही नहीं पिम्स में, तो जाहिर है कि फिर ये अश्कशोई की गई है, ये सिर्फ जो है मुलम्मा साजी की गई है। तो ये हमें कबूल नहीं है। इसीलिए डॉक्टर साहिबान ने जो उनकी रिपोर्ट्स देखने के बाद किया है, उन्होंने कहा है इसकी संगीनी को देखिएगा, ये खुदा न खास्ता आंख को ज़ाया भी करता है ये, अगर इसका बरवक्त और बरमाला इलाज न किया गया। तो इसलिए हमारा कंसर्न यहाँ हमारी रेड लाइन है। इमरान खान के सेहत के साथ खिलवाड़ नहीं हो सकता है किसी कीमत पर। ये बुनियादी हकूक है, ये कानूनी हक है, ये आईनी हक है हमारे खान साहब का। तो इसलिए जो एक शख्स जो है पाकिस्तान के अवाम की दिलों की धड़कन है, आपने उस सारी कौम को जो है एक तजस्सुस में, एक जो है सरासीमगी के आलम में फेंक दिया है। और 5 दिन तक तो आप इनकार करते रहे, आपने इकरार ही नहीं किया है कि आप पिम्स में इन्हें लेकर गए हैं। इसमें कौन सी ऐसी सीक्रेसी वाली बात थी? जैसे चीफ मिनिस्टर ने कहा कि क्यों कर इख्फा किया गया, पहले तो ये जवाब दें कि फैमिली को, दोस्तों को, वकला को महरूम किया गया, उनसे बिल्कुल मुलाकात नहीं करने दी जा रही है। तो इस तरह की फिस्तायत नाकाबिल कबूल है। फिर मैंने ये भी कहा कि रजिस्ट्रार साहब, आप हमारे तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दीजिएगा चीफ जस्टिस साहब को कि ये कभी नहीं हुआ है
کہ آپ ساری دنیا کا کام چھوڑ کر آپ سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ سے آپ جو ہے میٹنگ بھی آپ تعطل کا کر سکتے ہیں جب تک آپ ملاقات نہیں کرواتے اور تشفی قوم کی نہیں ہوتی ہے. پھر میں نے یہ بھی انہیں کہا کہ ہم نے بہت پہلے آپ کو، میں نے خود جا کے درخواست دی تھی کہ جناب عمران خان صاحب کے کیسز ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ آپ کی عدالت میں نہیں لگائے جا سکتے. ہم نے کہا صرف لگائیے گا خدا را اور اس کو سنیے گا اور انصاف کیجیے گا تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی سامنے ہو، کیونکہ یہ سیاسی انتقامی مقدمات جو ہیں یہ قوم اس کو مسترد کر چکی ہے. تو آپ جتنی جلدی اس کو سماعت کریں تبھی ملک جو ہے میں آسودگی آئے گی، تبھی جو ہے بے چینی کو ختم کیا جائے گا، تبھی آسانیاں پیدا ہوں گی، تبھی ملک آگے چل سکے گا. تو سی ایم صاحب کو اب میں عرض کرتا ہوں کہ بہت شکریہ. آپ جانتے ہیں کہ ہم آج یہاں اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بنیادی انسانی حقوق جو ہیں وہ ان کو نہیں دیے جا رہے. ہفتے کی شام پچھلے ہفتے ان کو اڈیالہ جیل سے پمس ہسپتال لے کر آئے اور اس تمام عمل کو خفیہ رکھا گیا. پمس ہسپتال میں ان پہ ایک سرجری کی گئی ان کی آنکھ پہ، اور اس کے بعد اس تمام عمل کو جھٹلایا گیا، جھوٹ بولا گیا. 5 دن حکومتی وزراء یہ کہتے رہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوا. اس کے بعد جب آپ لوگوں نے، صحافتی حلقوں نے حقائق واضح کیے تو ان کو اپنا جھوٹ ماننا پڑا. اور کل یہ اقرار کیا کہ خان صاحب کی آنکھ کے حوالے سے تشویش تھی، جس لیے ان کو پمس ہسپتال یہ لے کر آئے اور وہاں ان کی آنکھ پہ ایک پروسیجر ہوا ہے، سرجری ہوئی ہے. تو کل ہم اڈیالہ جیل کے باہر موجود تھے. کل ملاقات کا دن تھا. سہیل خان آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا نام اس لسٹ میں تھا. رفقا کی لسٹ، جمعرات کا دن رفقا کی ملاقات کا دن ہوتا ہے قانون کے تحت، عدالتی فیصلوں کے تحت. ہم گئے، ہمیں نہیں ملنے دیا گیا. آفریدی صاحب کو نہیں ملنے دیا گیا. دیگر جو ہمارے رفقا تھے جن کے نام دیے گئے تھے، سینٹ کے ممبران، صوبائی اسمبلی کے ممبران، وزراء، کسی کو نہیں ملنے دیا گیا. تو ہم وہاں کل رہے، آپ کے سامنے ہے. کل 3 بجے تک ہم وہاں رہے اور خان صاحب کے جو ذاتی معالج ہیں ڈاکٹر عاصم یوسف، شوکت خانم ہسپتال کے چیف میڈیکل آفیسر، وہ بھی آ گئے تھے لاہور سے. ان کے ساتھ لاہور کے ایک بایاناز آئی سرجن جو ریٹنا کے ایکسپرٹ ہیں ڈاکٹر خرم مرزا، وہ بھی آ گئے تھے. وہ 2 گھنٹے موجود رہے اڈیالہ جیل کے باہر، لیکن ان کو نہیں ملنے دیا گیا. خان صاحب کی ان کو معائنہ کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. تو یہ ایک بربریت تھی، انسانیت کے بنیادی اصولوں کے خلاف تھا. جیل کا قانون جو ہے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ اگر کسی قیدی کو آپ ہسپتال میں لے کر جاتے ہیں کسی عمل کے لیے تو فی الفور آپ نے خاندان کو مطلع کرنا ہے. خاندان کو نہیں بتایا گیا کہ کیا وجہ تھی ان کو ہسپتال لے جانے کی. یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ کس ڈاکٹر نے وہاں کیا پروسیجر کیا ہے، کیا آپریشن کیا ہے، کیا انجیکشن لگائے ہیں، کیا دوائی دی ہے. تو یہ سب کچھ عمران خان اور اس قوم پر ایک حملہ ہے، ہمارے انسانی حقوق پر حملہ ہے. تو ہم آج یہاں آئے ہیں سپریم کورٹ کے باہر. 200 کے قریب پارلیمنٹیرین موجود ہیں اور پارلیمنٹیرین پورے ملک سے اس وقت یہاں آ رہے ہیں. لطیف کھوسہ صاحب سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ اور میں کچھ دیر قبل چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے چیمبر میں گئے. ہم نے وہاں ملاقات کی درخواست کی. پتہ چلا کہ چیف جسٹس صاحب اویلیبل نہیں ہیں اپنے چیمبر میں. ان کو اطلاع دی گئی کہ ہم آئے ہیں اور ان کے کہنے پر پھر رجسٹرار سپریم کورٹ نے ہم سے ملاقات کی. ہم نے یہ تمام صورتحال رجسٹرار صاحب کے سامنے رکھی ہے جو خود ایک سیشن جج ہیں. ان کو ہم نے بتایا ہے کہ خان صاحب کی جو صحت ہے اس کے حوالے سے ہمیں شدید تحفظات ہیں اور جو ڈاکٹر صاحبان اس وقت موجود ہیں اسلام آباد میں جو اس شعبے سے کے حوالے سے مہارت رکھتے ہیں ان کو دیکھنا فی الفور انتہائی ضروری ہے. اس کے بعد ہم ملے ہیں اٹارنی جنرل صاحب سے. ان کو بھی ہم نے یہی تمام صورتحال بتائی ہے. رجسٹرار صاحب نے بھی اور اٹارنی جنرل صاحب نے بھی دونوں نے یقین دلایا ہے کہ ایک مثبت کوئی قدم اٹھایا جائے گا اور جو متعلقہ ڈاکٹر صاحبان ہیں ان کو موقع دیا جائے گا کہ وہ خان صاحب کو دیکھیں. اور خان صاحب کے باقی جو تمام حقوق ہیں ان کے حوالے سے ہماری پٹیشنیں یہاں دائر ہیں. ہم بار بار یہ کہہ چکے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کو، وہاں کے چیف جسٹس صاحب کے چیمبر میں ہم 16 درخواستیں دے چکے ہیں. ان سے ملے ہیں جا کر، لیکن کچھ نہیں ہو رہا. جو منگل کی میٹنگ ہے خاندان کی اور وکلاء کی وہ نہیں کرائی جا رہی. جو جمعرات کی میٹنگ ہے رفقا کی وہ نہیں کرائی جا رہی. یہ ایسی صورتحال ہے جس نے اس نظام کو بند گلی میں دھکیل دیا ہے.
اس نظام کے سامنے نہ قانون کی کوئی وقت ہے، نہ انسانیت کی کوئی وقت ہے، نہ شرافت کی کوئی وقت ہے۔ تو ہم آج یہاں موجود ہیں، ہم یہاں بیٹھیں گے، اپنے حقوق کا، عمران خان صاحب کے حقوق کا ہم تقاضا کریں گے، یہ حقوق ہم لے کر رہیں گے، کیونکہ یہ انسانی حقوق ہیں، یہ پوری قوم کے حقوق ہیں۔ اگر آج عمران خان کو یہ حق نہیں ملتا تو آپ کو، مجھے، کسی پاکستانی کو یہ حق نہیں ملے گا۔ بنیادی انسانی حقوق، شرافت، یہ کہ آپ کا علاج صحیح ڈاکٹر کرے، یہ تمام وہ حقوق ہیں جو ہر انسان کو حاصل ہیں بطور انسان۔ تو ہم یہاں بیٹھیں گے آج، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا میرے ساتھ کھڑے ہیں، لطیف کھوسہ صاحب کھڑے ہیں، یہ دونوں بھی کچھ آپ سے بات کریں گے، اور تمام پارلیمنٹیرین جو آپ کے ارد گرد ہیں، ہم یہاں بیٹھیں گے، ہم اپنا حق، عمران خان کا حق لیے بغیر یہاں سے نہیں ہٹیں گے۔ جی کھوسہ صاحب کچھ بات